بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کیریئر ٹی وی کے اوپر خوش آمدید ناظرین۔ ایک اور ہی دبنگ ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک لے کر آئے ہوں۔ بیت المال کے اندر بڑی بھرتیوں کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے احساس پروگرام کے تحت۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے بیت المال جو ہے یہ ایک بہت ہی بڑا زبردست خزانے کا وہ ہے جو پاکستان کے وزیر اعظم خود اس کو مینج کرتے ہیں ساری چیزیں، ٹھیک ہے۔ احساس کفالت پروگرام کے انڈر یہ کام کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر بڑی نشستوں کی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے جس کے اندر سپروائزر کی ویکنسی ہیں، 4 ویکنسی ہیں، 25 سے 30 سال ایج لیمٹ ہے۔ اچھا دوستو، میری آپ سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں یا پہلی دفعہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے آئیکن کو دبا دیں۔ اچھا، 25 سے 30 سال اس کے اندر ایج لیمٹ ہے، 25,000 روپے تنخواہ ہے۔ تعلیم اس کے اندر ہونی چاہیے سوشل سائنسز یا مساوی میں سیکنڈ کلاس ماسٹر ڈگری، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد کمپیوٹر کی تعلیم اسناد ہونی چاہیے، متعلقہ شعبے میں 3 سال کا تجربہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ہے شفٹ مینیجر، 8 ویکنسی ہیں، 25 سے 30 سال ایج لیمٹ ہے، 22,000 روپے تنخواہ ہے۔ سوشولوجی یا سوشل ورک میں سیکنڈ کلاس گریجویشن کی ڈگری ہونی چاہیے، دو متعلقہ شعبہ میں 3 سال کا تجربہ ہو۔ اس کے بعد اکاؤنٹ اسسٹنٹ کی 4 ویکنسی ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے اس میں 20 سے 30 سال ایج لیمٹ ہے۔ BBA BCOM میں سیکنڈ ڈویژن مانگا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے ریسیپشنسٹ ڈیٹا انٹری آپریٹر، 4 ویکنسی ہیں، انٹرمیڈیٹ مانگا گیا ہے۔ کمپیوٹر کی تعلیم ہونی چاہیے، متعلقہ شعبہ میں 2 سال کا تجربہ رکھتا ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے باورچی کی 8 ویکنسی ہیں، کک ہیلپر کی 16 ویکنسی ہیں، اور میس ویٹر ڈش واشر کی 16 ہیں، سیکیورٹی گارڈ کی 12 ہیں، ڈرائیور کی 4 ہیں، ہاؤس کیپر کی 8 ہیں، سویپر کی 8 ہیں، اور الیکٹریشین پلمبر مالی کی 12 ہیں۔ کل ہو گئی 104۔ اب اس کے اندر جو اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ ہے وہ ہے 18 دسمبر 2020، ٹھیک ہے۔ آپ نے کیسے اپلائی کرنا ہے؟ خواہش مند حضرات تجویز کردہ فارم جو کہ پاکستان بیت المال کی آفیشیل ویب سائٹ www.pbm.gov.pk پر موجود ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کو وہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور اپنے جو کاغذات ہوتے ہیں، آپ کی جو تعلیم کے جو کاغذات ہوتے ہیں، وہ سب آپ نے 3 عدد تازہ تصویر کے ساتھ ان کے ایڈریس کے اوپر بھیجنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے اندر پورے پاکستان سے اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ آپ نے بھیجنا ہے ڈائریکٹر پاکستان بیت المال ریجن آفس لاہور، 41B1 امپریس روڈ لاہور۔ نیچے فون نمبر بھی دیا گیا ہے، آپ کال کر کے اس میں پوچھ سکتے ہیں۔ یہ ایڈورٹائز میں اپنے فیس بک پیج پہ بھی لگا رہا ہوں، آپ وہاں جا کے بھی پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے دوستو۔ اللہ حافظ۔